ختم کر رہا ہوں. چند نکات اور ہیں جو آپ غور کریں اس پر بھی, وہ یہ ہے بچوں کی تعلیم تربیت میں, وہ یہ ہے ہر بچہ کچھ نہ کچھ صلاحیت رکھتا ہے, تو کسی بچے کو ناقص آپ نہ سمجھے, اس بات کو یاد رکھیے. پھر دہرا رہا ہوں, ہر بچہ اپنے اندر کچھ نہ کچھ صلاحیت رکھتا ہے, آپ کسی بچے کو اپنے ناقص یا بیکار نہ سمجھے. بہت سارے والدین اپنے بچوں کو اگر وہ صرف تعلیم میں اچھے نہیں ہے, ایک کورس ایک فیلڈ میں نہیں ہے, تو سمجھتے ہیں دنیا میں جینے کا ان کو حق نہیں ہے, بیکار ہے سب سے. ہر بچے میں کچھ صلاحیت یاد رکھی, اس صلاحیت کو آپ کو پہچانا. ابھی صلاحیت کون پہچانے گا؟ یہ صلاحیت ماں پہچانے گی, یاد رکھی. یہ صلاحیت باپ مطلب والد پہچانے گا, میرے بچے میں صلاحیت ہے. میں مثال دوں آپ کو, ایک بچہ ہے آپ کا جو کتاب اگر دے دے تو نیند آ جاتی ہے اس کو, اور دوسرا بچہ کتاب کے بغیر جی نہیں سکتا, کنٹینیوس پڑھتے بیٹھا ہوا, ٹھیک ہے. اب ہوا یہ کہ ایک بچہ آپ کا جو پڑھتا ہے وہ پڑھ رہا ہے, اور ایک بچہ جو کتاب دے دے سو جاتا ہے وہ بھی بیٹھا ہے, اور گھر میں لائٹ چلی جاتی ہے. تو اب یہ پڑھنے والا کیا کرتا, او اب تو میری اسٹڈی نہیں ہو سکتی, کیوں تو لائٹ چلی گئی. اب وہ دوسرا جس کو کتاب دیتے نہیں آتی, وہ کیا بولتا ہے, لائٹ کیسے گئی, انورٹر لگا ہوا ہے نا. انورٹر کے پاس جاتا, انورٹر تو برابر ہے, پھر لائٹ کیسے جاتی سمجھ میں نہیں آ رہا, یہ چیک کرتا ہوں وہ چیک کرتا ہوں, یہ چل رہا ہوں, پنکھے گھما کے دیکھ رہا ہے, فیوزز کو کر رہا ہے. اس کا مطلب اس میں ٹیکنیکل سکلز ہے, اس کو کتاب ہی نہیں چاہیے, اس کو پریکٹیکل نالج چاہیے. اس کو آپ جلدی سے آئی ٹی آئی یا ایسے کورسز میں ڈالی جائیے, پریکٹیکل شروع کر دے کچھ, تو بھی اس میں ہی صلاحیت ہے, سمجھ رہے آپ. یہ بہت اہم چیز ہے کہ ماں باپ پہچانے. ایک بچہ ہے کتاب اچھی پڑھتا ہے, دوسرا